ایئر کموڈور عبدس ستار الوی جالندھر کے ایک فوجی گھرانے میں 4 نومبر 1944 کو پیدا ہوئے۔ 1963 میں پی ایف اکیڈمی رسال پور کے نمبر 40 GDP کورس سے منسلک ہوئے اور 13 جون 1965 کو بحیثیت فائٹر پائلٹ گریجویٹ ہوئے۔ 1965 کی جنگ کے دوران ستار الوی نے ایک نوجوان پائلٹ کی حیثیت سے خدمات انجام دی۔ 1974 کی عرب اسرائیل جنگ کے دوران عبدس ستار الوی شام کی فضائیہ کے ساتھ خدمات سر انجام دیتے رہے۔ اس وقت شامی فضائیہ پرانے MiG 21 طیاروں سے لیس تھی، جبکہ اسرائیلی فضائیہ کے پاس جدید فینٹم اور معراج طیاروں کی کثرت تھی۔ ان نامساعد حالات کے باوجود الوی نے اپنے پاکستانی ہوا بازوں کے ساتھ اسرائیلی فضائیہ کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ قدرت نے ان کی قسمت میں ایک ایسا اعزاز لکھ رکھا تھا جو شاید کسی اور کو نصیب نہیں ہوا۔ 19 اپریل 1974 کی سپہر اسرائیلی فضائیہ کے خلاف جارحانہ جنگی فضائی گشت کرنے والی فارمیشن میں عبدس ستار الوی بھی شامل تھے۔ فضائی نگہبانی کے دوران انہوں نے دیکھا کہ اسرائیلی فضائیہ کے 2 فینٹم اور 2 معراج طیارے بڑی تیزی سے ان کی فارمیشن کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اچانک دشمن کی فارمیشن کے 2 معراج طیاروں نے ان کی فارمیشن پر حملہ کیا۔ الوی اپنے لیڈر اور باقی ساتھیوں کو الرٹ کرنا چاہتے تھے، مگر ساتھ ہی اسرائیلی جہازوں نے آپ کی فارمیشن کے ریڈیو سسٹم کو جام کر دیا۔ اسی لمحے الوی نے فیصلہ کیا کہ وہ تنے تنہا دشمن کا مقابلہ کریں گے۔ دشمن کی پوزیشن، رفتار اور عددی برتری کے باوجود انہوں نے نہایت بہادری سے دونوں جہازوں کا مقابلہ کیا اور پلک جھپکتے میں آپ اسرائیلی معراج کی پشت پر آئے اور چشم زدن میں اس کو مار گرایا۔ دوسرا جہاز جو کہ خطرناک صورتحال کو بھانپ چکا تھا، حملہ چھوڑ کر راہ فرار اختیار کر گیا۔ اسی طرح پاک فضائیہ کے اس نڈر ہوا باز نے اسرائیلی فضائیہ کا غرور خاک میں ملا دیا۔ پاک فضائیہ دنیا کی واحد فضائیہ ہے جس کو اسرائیلی جہاز گرانے کا اعزاز حاصل ہے۔ شجاعت اور بہادری کا بے مثال مظاہرہ کرنے پر انہیں شام کے اعلیٰ فوجی اعزازات وسام شجاعت اور وسام فارس سے نوازا گیا۔ پاک فضائیہ نے بھی اس بے مثال کارنامے پر آپ کو ستارے جرت سے نوازا۔ وطن واپسی کے بعد ستار الوی ملک و قوم کی خدمت پر ہمیشہ مامور رہے۔ 90 کی دہائی میں جب پاک فضائیہ کو جدید F-7P طیاروں سے لیس کیا گیا تو آپ نے ان کی انڈکشن میں کلیدی کردار ادا کیا۔ آج بھی پاک فضائیہ میں آپ کو MiG اور F-7 جہازوں کا ماہر ترین ہوا باز سمجھا جاتا ہے۔ آپ کو ان ناقابل فراموش خدمات پر ملک و قوم اور بالخصوص پاک فضائیہ سلام پیش کرتی ہے۔ بسم اللہ، السلام علیکم۔ Today we gather to honor a remarkable individual who has had a long career in Pakistan Air Force, and during this career he had the opportunity to serve in Syria, which must have been a feather in his career. We are here to pay tribute to Air Commodore Sattatr Alvi, whose actions during the 1973 war against Israel were full of bravery, sacrifice, and unwavering commitment to a just cause. In the face of adversity, he displayed exceptional valor and courage, which demonstrated the deep-rooted ties of the brotherly and solidarity between Syria and Pakistan. Syrian government and people never forget the sacrifice and efforts of their brothers and friends who played any part in the Syrian history, and accordingly, Syria has decided to honor Mr. Sattatr Alvi with a Medal of Courage, which I am very happy today to present to him. Thank you very much. Your Excellency, it is a day of great
honor and pride for me to receive this Medal of Gallantry from the Syrian government. I'm very grateful to President Bashar al-Assad for honoring me and to my brother, His Excellency, Mr. Ramesh. I will proudly wear this medal, and let me say that I, as a Pakistani, will always support my Syrian brothers and be available for any service that I may be called upon. Thank you very much.